अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम है आज पाकिस्तान के साथ सनम जावेद और कुछ खवातीन की कल रहाई का मामला था। और जैसे ही उनके घर वाले उनको लेने पहुंचे तो वहां पे क्या हुआ, पहले कुछ आवाज आपको सुनवाते हैं। ये है सनम जावेद और कहाँ पे है अभी बताएंगे आप जी। अगेन अरेस्ट हो गया, अगेन अरेस्ट। ये पुलिस की गाड़ी के अंदर से आवाज आई। जी हाँ, आप सबके इल्म में है कि हम भी ये बता रहे थे 2-3 दिन से कि जो सनम जावेद है और कुछ और खवातीन की जमानत हो चुकी और हाई नहीं हो रही थी। फिर कल जब उनके रिश्तेदार उनको लेने गए, वालिदैन, बच्चे, तो वहां पे वही ड्रामा दोबारा किया गया कि जनाब दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया। ये है पाकिस्तान। और क्यों गिरफ्तार किया गया आप बताएंगे हम आपको कि क्यों इन्हें दोबारा गिरफ्तार किया गया। सबसे पहले याद रखें कि सनम जावेद का आप सबको पता है कि इमरान खान के जलसों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेना, और एक खबर चली थी। वो क्या खबर थी? वो खबर थी कि सनम जावेद मरियम के मुकाबले पे इलेक्शन लड़ेगी। और जिस दिन से मरियम ने यह सुना था उस दिन से मरियम की नींदें जो थी वो मेरा ख्याल है कि गायब हो गई। और आपको ये मैं बता दूं कि उस दिन के बाद ये फैसला किया गया कि इनको जेल में रखा जाएगा जब तक इलेक्शन नहीं होते। और पता नहीं इलेक्शन कब होते हैं, 6 माह में होते हैं, साल में होते हैं, और मुख्तलिफ मुकदमात इन पर कायम किए जाएंगे। ये जो लड़कियां पता नहीं 3-4 माह बाद इनकी जमानत हुई थी, और जमानत से पहले ये ड्रामा तैयार किया गया था, क्योंकि जज को कहा था आप जमानत दें, हम फिर गिरफ्तार करेंगे। ऑर्डर वहीं से आए, ऑर्डर वहीं से आए जहां से पूरा सिस्टम चल रहा है, जहां से पाकिस्तान का पूरा निज़ाम जो है वो बेबस कर दिया गया है। अदालतें बेबस कर दी गई हैं, मुकला बेबस, इदारे बेबस, और चंद लोग इसका फैसला कर रहे हैं। अब इन पे कौन से मुकदमात बनाए जाएंगे, क्या क्या किया जाएगा, कौन सी गेम डाली जाएगी, पाकिस्तान में सब कुछ मुमकिन है। नाजरीन, पाकिस्तान इस वक्त जिन हालात से गुजर रहा है उसकी किसी को फिक्र नहीं, किसी को कोई परवाह नहीं कि पाकिस्तान के हालात ये क्यों बने हुए हैं। लेकिन जो जुल्म हो रहा है, हाँ जी, मैं पढ़ रहा था सोशल मीडिया पे कि फिरौन की लाश को इस्लामाबाद में लाया जाए, उसके वारिस यहाँ पे है। अब इस तरह की बातें सोशल मीडिया पे चल रही हैं। अंदाजा लगाएं आप कि जो हालात पाकिस्तान में बने हुए हैं, आप फिरौन को भूल जाएंगे। अभी जब मैं आगे जाके आपको बहुत कुछ बताऊंगा तो आप यजीद को भूल जाएंगे, चंगेज खान को भूल जाएंगे, और हलाकू खान को भी भूल जाएंगे। जी हाँ, अनकरीब एक ऐसा काम पाकिस्तान में होने वाला है कि ये जुल्म जो आज हो रहा है ये आप भूल जाएंगे, इससे बड़ा जुल्म होने वाला है। लेकिन सबसे पहले आपको बताएं कि इमरान खान को अभी तक अटक जेल में क्यों रखा गया। 2 चीजें सामने आ रही हैं। इमरान खान खुद भी वहां रहना चाहता है। इमरान खान कहता है मैं यहाँ पे ठीक हूं और मेरे वकील जो है वो दरखास्त वापस ले लें, मैं किसी और जेल में नहीं जाना चाहता। एक तो ये वजह थी। दूसरी, साइफर जिसका ड्रामा आप सबके इल्म में है, कमरजावेद बाजवा, दूसरे तीसरे लोगों के बयान थे कि ये कागज का टुकड़ा दिखाया गया। उस सिलसिले में जेल के अंदर ही अदालत लगेगी। आज फिर 14 दिन के लिए एडिशनल रिमांड पे भेज दिया गया है। और आपको मैं ये बता दूं कि इमरान खान को ये छोड़ने वाले नहीं, इमरान खान अब जेल में रहेगा। ये फैसला हो चुका है, क्योंकि आप में इतना दम नहीं है अपनी अवाम में कि वो एक पुरअमन जलसा या जुलूस भी निकाल सके बगैर लीडरशिप की। पूरी लीडरशिप तितर बितर कर दी गई, जेलों में डाल दी गई कि मफरूर हो गए, उन पर ऐसे ऐसे इल्जाम, दहशत गर्दी के, गद्दारी के, पता नहीं कौन कौन से पर्चे दर्ज हैं। मेरा ख्याल है किसी को याद भी नहीं होंगे, जिन्होंने पर्चे दर्ज कराए उनको भी नहीं याद। और ये फैसला किया गया है कि हमने इमरान खान को पिंजरे में बंद कर दिया, बाकी की जिंदगी ये पिंजरे में गुजारेगा। बहुत से लोग मसाले दे रहे हैं इस जुल्फकार भुट्टो के, और बहुत से लोग
ایسی مثالیں دے رہے ہیں کہ انقلاب آئے گا. یہ قوم انقلاب لانے والی نہیں ہے. یہ قوم غلام ہے اور غلام ہی رہے گی. ان کو آزاد بھی کر دیا جائے تو یہ غلام رہے گی. یہ نسل در نسل غلامی کی جو زنجیریں ان کے گلے میں پڑی ہوئی ہیں، پہلے انگریزوں کے غلام، پھر ان کے غلام، جن کے بارے میں ابھی میں نے آپ کو بتایا. آپ لوگ ہمیشہ غلام تھے، غلام رہیں گے، اور آپ کی موت بھی غلامی میں ہوگی. یہ لکھ لے اپنی دیواروں پہ، اپنے گھروں میں یہ بورڈ لگا لے کہ ہم غلام تھے اور غلامی میں ہی ہماری موت ہے. آپ میں وہ جذبہ نہیں جس سے آپ آزادی لے سکیں. ایک بہت بڑا کام ہوا ہے پاکستان میں. جی ہاں، نواز شریف واپس سے آ رہا ہے اور آج مریم بھی پاکستان چلی گئی. یہ میں نے اس لیے آپ کو بتایا کہ ایک ڈیل ہوئی ہے. ہم کئی پروگراموں میں بتاتے رہے ہیں کہ بڑے پکے کام کیے. بڑے سے لوگ کہہ رہے تھے کہ نواز شریف جیل میں جائے گا، اس کو اتنے سال جیل ہوئی ہے، فلاں کیس میں مریم کو اتنے سال جیل ہوئی ہے، وہ کیس واپس آ جائیں گے، اور یہ سب ڈرامہ چل رہا ہے. آج بھی عدالتوں کے ذریعے ڈرامہ چلایا جا رہا ہے. ہماری عدالتوں میں جو کچھ ہوتا ہے، میرا خیال ہے کہ وہ سیم وہی حالات ہے جو ڈراموں میں لوگ دیکھتے ہیں. کسی فیصلے کی آپ کو سمجھ نہیں آتی، کسی کا پتہ نہیں چلتا کہ یہ کیا ہو رہا ہے. اب پروگرام یہ بنا ہے کہ جب نواز شریف پاکستان جائے گا، یہ نون لیگ والے گورنمنٹ کریں گے. یہ وہ ظلم کریں گے، پی ٹی آئی کے لوگوں کو ختم کر دیں گے. ان کو قتل کرنا پڑے، انہیں مارنا پڑے، انہیں جو مرضی کرنا پڑے، ملک سے یہ لوگ بھاگ جائیں. مگر 5 سے 10 سال تک یا نون لیگ جب تک بتا تو یہ رہی ہے کہ نون لیگ اور جو ہمارے چیف آف آرمی سٹاف ہے وہ ایک دوسرے کی منظوری دیتے رہیں گے اور پھر گورنمنٹ چلتی رہے. ظلم کا ایک ایسا ٹائم آنے والا ہے کہ آپ کی روح کانپ جائے گی. آپ سوچ نہیں سکیں گے، کسی عدالت کی نہیں مانی جائے گی. عدالتیں صرف پیسے لگاؤ، ان کو خرچہ لگاؤ، وہ جو مرضی ان کو وہ فیصلے کیے جائیں. بند کر دو یہ عدالتیں. میرے خیال میں ضرورت نہیں ہے ایسی عدالتوں کی. اور آپ دیکھیں گے چاہے وہ سپریم کورٹ ہے، چاہے وہ ہائی کورٹ ہے، چاہے وہ کوئی بھی کورٹ، وہاں پہ فیصلے اوپر سے آئیں گے اور ایسے ظلم ہوں گے کہ خواتین کو بھی جیلوں میں رکھا جائے گا، مردوں کو بھی، بچوں کو بھی، بوڑھوں کو بھی، اور لوگوں کے گھروں میں جا کے دہشت گردی کا ایک ایسا منصوبہ جو آپ سوچ نہیں سکتے. آپ کے علم میں 16 ماہ میں جو ظلم ہوا وہ آپ بھول جائیں گے، کیونکہ ابھی تیار ہو جائیں. جس طرح کے پروگرام ان کے بن چکے ہیں، کیونکہ پتہ نہیں کب تک یہ لوگ آپ پہ مسلط رہیں، کیونکہ قوم میں اتنی ہمت اور غیرت نہیں ہے کہ وہ اپنے آپ کو آزاد کرا سکے. یہاں ایک بڑا حیران کن بات ہے کہ پاکستان میں لوگوں کو اعلان کیے جا رہے ہیں کہ بسوں میں آئیں گے نواز شریف کے استقبال کے لیے. کوئی کہہ رہا ہے کاروں میں آئیں گے، کوئی کہہ رہا ہے پتہ نہیں کس طرح ٹرکوں میں آئیں گے. بندہ پوچھے کہ نواز شریف کر کے کیا آ رہا ہے، کون سا کارنامہ انجام دے کے آ رہا ہے. ایک سوال ہے کہ کون سا وہ کشمیر فتح کر کے آ رہا ہے کہ اتنے استقبال کی تیاریاں، اور جو ان کے کرندے ہیں ان کو کہا گیا ہے کہ کوئی بھی پاکستان چھوڑ کے نہ جائے جب تک نواز شریف نہ آئے. اس سے کہ استقبال کے لیے پیسہ لگاؤ، دولت کی کمی نہیں ہو. وہ کہہ رہا ہے یہ بڑا لوٹ مار کی ہے، آئی ایم ایف سے ادھر ادھر سے جو پیسے آئے ہیں وہ اسی پہ لگیں گے، اس کام کے لیے رکھے گئے ہیں. یہاں پہ زرداری اس وقت پریشان ہے، اس کو کھڈے لائن لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے، کیونکہ تھوڑی سی چینجنگ کا پروگرام ہے، اور چینجنگ ہے بڑی خطرناک جو آپ کو ہم آئندہ کسی پروگرام میں بتائیں گے. پیپلز پارٹی کی اس وقت جو حالت ہے، وہ جو کہتے تھے ایک زرداری سب پہ باری، مگر ناکامی ہوئی. وزیر خارجہ کے لیے اس کے بیٹے کو استعمال کیا گیا، اس نے بھی پکنک منا لی، اور یہ بہت بڑی ایک چال تھی. سائفر کا کیس بنا، یہ بنا، وہ بنا. اب قمر جاوید باجوہ بھی کہہ رہا تھا سب کو بلاؤ جیل میں، لو گواہی، مگر وہ جج بیچارہ آتا ہے، اس کو کہا جاتا ہے کہ اگر
آپ نے جو ہم نے کہا وہ نہ کیا تو پھر ہم وہ کریں گے. آپ کو پتہ ہے یہ بندہ غائب کرنا, جج غائب کرنا, وکیل غائب کرنا, کوئی پرابلم نہیں, کہیں سے بھی اٹھا کے لے جاؤ, ہمیں پتہ ہی نہیں کدھر گیا. پولیس کو بلا لو, آئی جی کو بلا لو, کسی کو بلا لو, کسی کو پتہ نہیں کدھر گیا ہے. 7 لاکھ فوج سے پوچھ لو یہ بندہ کدھر ہے, پتہ نہیں. آج پروگرام آپ کی آواز میں آپ کو بتائیں گے کہ عمران ریاض کے ساتھ ہوا کیا وہاں, اور آج وہ بول کیوں نہیں سکتا. بڑے سوالات ہیں. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, جڑے رہے ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں.